खुदावंद यीशु मसीह के अजीम नाम में आप तमाम नाज़रीन की खिदमत में बहुत बहुत सलाम। मैं हूं आपका होस्ट पास्टर मुसव्वर मुनव्वर और आप देख रहे हैं फेथ टीवी प्रोग्राम ज़िंदगी की बातें। मेरे अजीज़ों, मैं आपको इस प्रोग्राम में खुशामदीद कहता हूं और खुदावंद की शुक्रगुजारी करता हूं कि खुदावंद ने आज एक बार फिर हमें मौका दिया कि हम एक नए एपिसोड के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हो सके। मेरी आपसे गुजारिश है फेथ टीवी को और खुदा के बंदा पास्टर सिसल जॉन बरकत साहिब को, जो कि CEO हैं फेथ टीवी के, अपनी दुआओं में याद रखें ताकि हम इसी तरह खुदा के कलाम को आप तक पहुंचाते रहें। आज इस एपिसोड में जिस खास टॉपिक पर हम बात करने लगे हैं वो है वैलेंटाइंस डे। पूरी दुनिया में ये दिन बड़े जोशो खरोश के साथ मनाया जाता है, लेकिन आज इस एपिसोड में हम देखेंगे कि क्या अकॉर्डिंग टू बाइबल हमें ये दिन मनाना चाहिए या नहीं मनाना चाहिए। इस दिन का आगाज़ कब और कैसे हुआ, क्या बतौर ईमानदार हमें ये दिन मनाना चाहिए, क्या चर्च में इस दिन की तकरीबात मुनक्किद करनी चाहिए, इस दिन के मनफी असरात क्या हैं और बाइबल मुकद्दस मोहब्बत के बारे में क्या कहती है। आज इस टॉपिक पर हमारी रहनुमाई के लिए जो खादिम स्टूडियो में हमारे साथ मौजूद हैं, मैं उनका तारुफ आपके साथ करवाना चाहता हूं। हमारे साथ हैं खुदा के खादिम रेवरेंड डॉक्टर जुनेद जवेद साहब, जो कि गॉस्पल ऑफ क्राइस्ट चर्च के फाउंडर एंड चेयरमैन हैं और इसी तरह HBN इंटरनेशनल TV के CEO हैं। हम इनके सारी खिदमत के लिए खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं। सो पादरी साहब, मैं आपको स्टूडियो में खुशामदीद कहता हूँ। बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच। सबसे पहले खुदा बाप, बेटे और पाक रूह का शुक्रगुजार हूँ जिसने आज ये मौका दिया, और आपके लिए कि आपने भी इनवाइट किया, और पास्टर सीसल जॉन बरकत के लिए भी शुक्रगुजार हैं, फेथ टीवी के सारे व्यूअर्स के लिए भी, कि खुदा के कलाम को हम जानें, सीखें, समझें, ईमान लाएं और बरकत और ज़िंदगी पाएं। जी, थैंक यू सो मच पादरी साहब। सो नाज़रीन, इससे पहले कि इस टॉपिक पर हम गुफ्तगू के सिलसिले को शुरू करें, हम अपने प्रोग्राम का आगाज़ एक दुआ से करेंगे। मेरी गुजारिश होगी पादरी साहब आप दुआ में रहनुमाई फरमाएं। जलाली खुदा, हम सब तेरे हजूर आते हैं और तेरी शुक्रगुजारी करते हैं, शुक्रगुजारी करते हुए तेरे फाटकों में और हम्द करते हुए तेरी बारगाहों में दाखिल होते। तू भला है, तेरी शफ़क़त अबदी, तेरी वफ़ादारी पुश्त दर पुश्त रहती, तेरा प्यार निराला और तेरी मोहब्बत लाजवाल है। खुदा, तूने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी कि तूने अपना इकलौता बेटा बख्श दिया ताकि जो कोई उस पर ईमान लाए हलाक ना हो बल्कि हमेशा की ज़िंदगी पाए। आज के सारे प्रोग्राम के वसीला से खुदा तेरा यीशु नाम जलाल पाए। हम घटें तू बढ़े, मैं अपने आप को पीछे तुझे सामने लाता। खुदा, बोलने वाला मैं नहीं बल्कि मुझ में से होकर तेरा पाक रूह तेरे लोगों से कलाम करे। पास्टर सीसल जॉन बरकत को, पास्टर मुसव्वर और खुदा फेथ टीवी की सारी टीम को ब्लेस कर, बरकत दे, यीशु के नाम में, आमीन आमीन आमीन। थैंक यू सो मच पादरी साहब, खुदावंद आपको बरकत दे। सो नाज़रीन, आज का हमारा टॉपिक वैलेंटाइन डे, और इस टॉपिक के तनाजुर में मेरा पहला सवाल खुदा के खादिम से, पादरी साहब आप हमारी रहनुमाई फरमाएं कि ये दिन क्या है, क्यों मनाया जाता है और इसका आगाज़ कब हुआ। बहुत शुक्रिया भाई साहब। वैलेंटाइंस डे जी, बड़ा टॉपिक आपने चूज़ किया है और बड़ा हसास टॉपिक है जी। और जब वैलेंटाइंस डे का जिक्र किया जाता है, नाम आता है, तो नौजवान जो हैं वो बड़े पुरजोश हो जाते हैं। तो पहला सवाल कि इसका आगाज़ कब हुआ, जी, इसका आगाज़ करने वाला कौन था। जी, तो वैलेंटाइन डे 14 फरवरी 14 फरवरी को पूरी दुनिया में मनाया जाता है। ये दिन मोहब्बत रखने वालों या करने वालों के लिए बहुत अहमियत का हामिल है। ये दिन मोहब्बत के इजहार का दिन भी माना जाता है, जी। और मोहब्बत के इजहार के लिए जो लव बर्ड्स हैं या प्यार करने वाले हैं, वो एक दूसरे को तोहफे, तहाइफ, चॉकलेट्स, कार्ड्स, फ्लावर्स और मुख्तलिफ चीज़ें देकर अपनी मोहब्बत का इजहार करते, गिफ्ट्स का तबादला किया जाता है। तारीख़ में इस दिन से मुतल्लिक 2-3 रवायात सामने आती हैं। 270 ईस्वी में रोमन एम्पायर क्लोडियस ने अपनी दौरे हुकूमत में फ़ौज पर शादी ना करने का हुक्म जारी किया और पाबंदी लगाई थी कि फ़ौज के सिपाही शादी ना करें, और उसका ख्याल था कि मैदान जंग में शादीशुदा सिपाहियों की निस्बत गैर शादीशुदा जो सिपाही हैं या फ़ौजी हैं, उनकी कारकर्दगी शादीशुदा सिपाहियों से ज़्यादा बेहतर होगी। सो सेंट वैलेंटाइन ने
इस नाइंसाफ़ी का इजहार किया कि ये फौजियों के साथ, नौजवानों के साथ नाइंसाफ़ी है जी। और उसने महसूस किया और खुफिया तौर पर फौज के नौजवानों की शादियां करवाई। जब ये बात मंजर आम पर आई तो क्लोडियस ने सेंट वैलेंटाइन के लिए सजाए मौत का हुक्म जारी कर दिया जी। इसी सेंट वैलेंटाइन की याद में वैलेंटाइंस डे आज पूरी दुनिया में मनाया जाता है। सेंट वैलेंटाइन को कैद में रखा गया और इसे जेलर की बेटी से मोहब्बत हो गई जी। और मरने से पहले सेंट वैलेंटाइन ने अपनी मोहब्बत का इजहार एक चिट्ठी में किया और 14 फरवरी को सेंट वैलेंटाइन को सजाए मौत दे दी गई। मोहब्बत और इजहार मोहब्बत के लिए मनाए जाने वाला ये दिन सेंट वैलेंटाइन के मौका पर यूं तो गिफ्ट, चॉकलेट्स, तोहफ़े, फ्लावर्स की तब्दीली या तबादले का नाम है, लेकिन मुख्तलिफ ममालिक में तकरीबात अरेंज की जाती हैं जी। मुख्तलिफ तकरीबात, प्रोग्राम्स ऑर्गेनाइज किए जाते हैं इस दिन को लेकर, जहाँ पर नौजवान जाते हैं, कपल्स जाते हैं और इस दिन को सेलिब्रेट करते हैं जी। और बड़े अनोखे और बड़े दिलचस्प अंदाज में ये दिन मनाया जाता है। थैंक यू सो मच पादरी साहब, आपका बहुत शुक्रिया। आपने बड़ी खूबसूरती और मुफस्सल तरीके से हमें बताया है कि वैलेंटाइंस डे दिन क्या है, इसका आगाज़ कब और कैसे हुआ और कैसे इसे पूरी दुनिया में बड़े जोश के साथ नौजवान या मोहब्बत करने वाले सेलिब्रेट करते हैं। मेरा दूसरा सवाल, क्या बतौर ईमानदार, मसीही ईमानदार, हमें इस दिन को सेलिब्रेट करना चाहिए? बड़ा खूबसूरत सवाल है। क्या बतौर ईमानदार, एज अ क्रिश्चियन, बतौर मसीही या ईमानदार, हमें इस दिन को सेलिब्रेट करना है या नहीं? जी। मोहब्बत, अगर हम जिस्मानी मोहब्बत की बात करें यहाँ पर जी। ये दिन, अगर इसको दुनवी तौर पर देखा जाए जी। तो ये दिन ख़ास तौर पे नौजवान अगर हैं तो उनके लिए बड़ी आजमाइश का दिन है। सो वैलेंटाइन डे हर साल 14 फरवरी को आता है। ये एक ऐसा दिन है जिसके बारे में कहा जाता है कि वैलेंटाइन डे मोहब्बत से भरपूर दिन है जी। इस दिन ख़ास तौर पे लोग, आज मैंने भी रेड शर्ट पहनी है, तो लोग जो है फीमेल्स क्या मेल्स वो रेड कलर को रिप्रेजेंट करते हैं कि ये दिल जो है वो रेड होता है, तो इसको मोहब्बत का दिन कहा जाता है। और उसी शख्स के साथ वक्त गुजारना वो ज़्यादा बेहतर समझते हैं जिसको उनके साथ प्यार है। चूँकि वैलेंटाइन डे का ज़्यादातर हिस्सा रोमांस या जोड़ों के दीगर पहलुओं पर मज़कूर होता है, इसलिए ये जानना मुश्किल हो सकता है कि आया बतौर मसीही बल्कि ईमानदार होते हुए हमें वैलेंटाइन डे मनाना चाहिए या इससे लुत्फ़ अंदोज़ होना चाहिए। अगरचे वैलेंटाइन डे मनाने में कोई हर्ज नहीं है अगर इसको बाइबल की रूह से सेलिब्रेट किया जाए जी। क्योंकि मोहब्बत खुदा की ज़ाते अक़दस का अंसर है, पहलू है, चूँकि खुदा मोहब्बत है। लेकिन ये मुश्किल हो सकता है कि अगर आप सिंगल हैं, सिंगल चाहे लड़का है लड़की है, तो सिंगल नौजवानों के लिए एक बड़ी आजमाइश भी हो सकती है। अगर आपको लगता है कि इसकी जड़ें पैगन से जुड़ी हुई हैं जो आपको आजमाइश में मुब्तला कर सकती हैं, इसकी कोई बाइबली वजह मौजूद नहीं है कि बतौर मसीही या ईमानदार होते हुए अपने प्यारों को फूल, चॉकलेट, गिफ्ट या वैलेंटाइन डे विश ना किया जाए। और बाइबल हमें मोहब्बत के बारे में बयान करती है। क्या मसीहियों को वैलेंटाइन डे मनाना चाहिए? बतौर मसीही हमें दूसरों से मोहब्बत करने और एक दूसरे से मोहब्बत करने का बाइबल मुकद्दस हुक्म देती है। रोमियो 12वां बाब उसकी 10वीं आयत, बरादराना मोहब्बत से आपस में एक दूसरे को प्यार करो। यहाँ पर बरादराना मोहब्बत की बात की गई है और इज्जत के रूह से एक दूसरे को बेहतर समझो। तो मोहब्बत सिर्फ ये नहीं कि एक लड़के को लड़की के साथ या लड़की को लड़के के साथ, मोहब्बत के कई पहलू हैं, मोहब्बत के कई अंसर हैं। अगर इसको दुनवी तौर पर, जिस्मानी तौर पर, बदनी तौर पर देखा जाए तो फिर इसमें लस्ट भी नजर आता है। अगर लस्ट है तो फिर ये गुनाह है। अगर इसमें खुदा के कलाम के मुताबिक है, माँ के साथ, बाप के साथ,
جی شوہر کو بیوی کے ساتھ، جی بیوی کو شوہر کے ساتھ، اسی طرح ماں باپ کو بچوں کے ساتھ، جی بہن بھائیوں کو آپس میں، رشتہ داروں کو، کلیسیا کو، ایماندار کے ساتھ محبت، یہ خدا کی محبت ہے۔ جیسے ہم نے آیت مبارکہ کا ورد بھی کیا کہ برادرانہ محبت سے آپس میں ایک دوسرے کو پیار کرو۔ جی اور یہاں پر چند ایک باتیں 10 پوائنٹس ہیں میرے پاس، میں اس کو شیئر کرنا چاہوں گا کہ ویلنٹائن ڈے آج دنیا میں سب سے زیادہ مقبول ہالیڈے سمجھا جاتا ہے، کرسچن ہالیڈے میں سے ایک ہے۔ تاہم جو چیز مقبول ہے اس کا خود بخود مطلب یہ نہیں کہ وہ خدا کے لیے قابل قبول بھی ہے۔ آپ کو یہ جان کر حیرانی ہوگی کہ بائبل دراصل ویلنٹائن ڈے منانے سے منع کرتی ہے۔ پہلا نقطہ، ویلنٹائنز ڈے ہیز پیگن روٹس، یعنی ویلنٹائن ڈے کے اندر ہمیں جو ہے پیگن کی جڑیں نظر آتی ہیں، بت پرستی، شہوت پرستی ہمیں نظر آتی ہے۔ دوسرا نقطہ، بائبل سیز ٹو فلی سیکچول امورالٹی، بائبل کہتی ہے کہ جنسی بے حیائی سے بچو۔ جیسا میں نے پہلے بتایا کہ اگر آپ سنگل ہیں، نوجوان لڑکے یا لڑکی ہیں، تو یہ آپ کے لیے جو ہے بڑی آزمائش ہے، تو اس سے بچو۔ نمبر 3، کرسچنز آر کولڈ ٹو لو ناٹ ٹو لسٹ، مسیحیوں کو محبت کے لیے کہا گیا ہے، ہوس کے لیے نہیں کہا گیا۔ جی اگر اس پیار میں، اگر آپ اس دنیوی یا جسمانی خواہش سمجھتے ہیں کہ یہ پیار ہے، تو وہ پیار نہیں، وہ لسٹ ہے، وہ شہوت ہے، وہ ہوس ہے، وہ جسم کی بھوک ہو سکتی ہے، وہ محبت نہیں ہے۔ دنیوی محبت کے اندر دھوکہ ہے، دغا ہے، نفرت ہے، لالچ ہے، ہاں اس کے اندر شرط بھی ہے، تو یہ کر تو میں یہ کروں گا، تو یہ کر تو میں یہ کروں گی، بڑے وعدے دعوے ہیں، میں آسمان سے یہ توڑ لاؤں گا، یہ کر دوں گا، وہ کر دوں گی، اس میں دھوکہ ہے۔ لیکن خدا کی محبت، ایمانداروں کے پاس جو محبت ہے وہ خدا سے ٹرانسفارمڈ ہوتی ہے۔ سو نمبر 4، یو کین لو وداؤٹ ویلنٹائنز ڈے، نو نیڈ فار ویلنٹائن ڈے۔ ایمانداروں کو، مسیحیوں کو صرف اس ایک دن کی ضرورت نہیں کہ وہ صرف اسی دن کو منائیں محبت کی یاد میں۔ خدا نے مرد اور عورت کو شادی کے بندھن میں جوڑتا ہے۔ جب ایک عورت اور مرد ازدواج کے بندھن میں جڑ جاتا ہے تو محبت خدا کی طرف سے تحفہ ہے کہ وہ اس کو انجوائے کریں، یہ خدا کی طرف سے گفٹ ہے۔ سو مسیحیوں کو محبت کے لیے صرف خاص ویلنٹائن ڈے کی ضرورت نہیں ہے، ہر دن آپ کا خداوند کے ساتھ گزرے، محبت میں گزرے، ماں کے ساتھ محبت کریں، باپ کے ساتھ محبت کریں، بہن بھائیوں سے محبت کریں، شوہر بیوی سے، بیوی شوہر کے ساتھ۔ نمبر 5، نو ون ایگزیکٹلی نوز ہو واز سینٹ ویلنٹائن، کسی کو نہیں پتا کہ سینٹ ویلنٹائن تھا کون، اس کی شخصیت کیسی تھی، اور یہ کیوں منظر عام پر آیا۔ نمبر 6، God's definition of love differs from what Valentine's Day promote۔ آج پوری دنیا کے اندر جو ویلنٹائن کی تصویر دکھائی جا رہی ہے وہ بالکل ہٹ کے ہے، وہ کلام سے ہٹ کے ہے، وہ کلام کے ورس ہے بالکل۔ تو اگر ہم کلام کی روح سے دیکھیں گے تو خدا محبت ہے، خدا کی ذات اقدس کی خوبی، اس کے ایٹریبیوٹس میں سے ایک ایٹریبیوٹ ہے گاڈ از لو، خدا محبت ہے، اور اس کی محبت کی خوبی ہم پر یوں ظاہر ہوئی کہ ہم گناہ گار ہی تھے، عین موقع پر مسیح ہماری خاطر موا، اور خدا نے دنیا سے ایسی محبت رکھی کہ اس نے اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا۔ میں نے پہلے بتایا کہ دنیوی جسمانی محبت کے اندر لالچ ہے، لیکن خدا کی محبت، ببلیکل لو یا اگاپے لو جو خدا کی محبت ہے وہ غیر مشروط ہے، اس میں کوئی لسٹ نہیں، اس میں کوئی دھوکہ نہیں، اس میں کوئی مکر نہیں، اس میں کوئی فریب نہیں، اس میں کوئی جھوٹ نہیں، اس میں کوئی مکاری نہیں، ٹرانسپیرنٹ لو ہے۔ اگر آپ کی زندگی میں خدا کی محبت ہے پھر آپ وہی ٹرانسپیرنٹ لو، وہی محبت سب کے ساتھ کریں گے، بغیر شرط کے ساتھ۔ اور خدا کی محبت کے لیے تعریف بالکل مختلف ہے، نہ کہ ویلنٹائن ڈے کو جنسی خواہش اور ہوس کو فروغ دینے میں۔ آج اس دن کو جنسی خواہش اور ہوس
کو فروغ دینے کے لیے بڑی تیزی کے ساتھ اس کو پروموٹ کیا جاتا ہے. نمبر 7, God is not impressed when he is worshipped with pagan holiday. So Valentine Day leads to negative emotions. کئی دفعہ دیکھا جاتا ہے ویلنٹائن ڈے کو نیگیٹو چیزوں کے اندر انوالو کیا جاتا ہے, اس کو نیگیٹیوٹی کے اندر لیا جاتا ہے, لوگ اس کو نیگیٹو لیتے ہیں, اور کئی بار کئی ایسے انسیڈنٹ آتے ہیں اسی موقع پر. اگلا پوائنٹ, God commands us not to conform to the world. جی, خدا ہمیں حکم دیتا ہے کہ ہم دنیا کے ہم شکل نہ بنیں. جی, ہمیں دنیا داری کے کاموں میں نہیں چلنا, ہمیں دنیا کے لوگ جیسے کرتے ہیں ہمیں شیپ واک کرنے کی ضرورت نہیں. جو بھیڑیں ہیں وہ نیچے دیکھ کر نہیں چلتی, وہ ایک دوسرے کے پیچھے دیکھ کر چلتی ہیں. ہمیں شیپ واک نہیں کرنا, ہمیں دنیا کی طرح فٹ پرنٹس نہیں لینے, ہمیں مسیح کے فٹ پرنٹس کو لینا ہے, خداوند کے کلام کو لینا ہے. We are commanded to celebrate different holidays. Christmas, Easter, New Year, not holiday جو کہ ویلنٹائن ڈے ہے. اگر آپ اس کو سیلیبریٹ بھی کرتے ہیں تو آپ اپنی فیملی کے ساتھ سیلیبریٹ کریں, اپنی کلیسیا کے ساتھ سیلیبریٹ کریں تاکہ خداوند آپ کو برکت دے. جی بھائی صاحب. جی, تھینک یو سو مچ پادری صاحب, بڑا خوبصورت اور مفصل جواب, اور خدا کے خادم نے ہماری رہنمائی فرمائی ہے کہ بطور ایماندار جس طور پہ دنیا اس کو سیلیبریٹ کرتی ہے اس طور پہ ہم اس کو سیلیبریٹ نہیں کر سکتے. اگر ہم اس کو سیلیبریٹ کرنا بھی چاہتے ہیں اور محبت کے دن کو منانا چاہتے ہیں تو وہ محبت صرف لڑکے لڑکی کی محبت نہیں ہے, بلکہ وہ باپ کے ساتھ بھی ہے, وہ ماں کے ساتھ بھی ہے, وہ بہن بھائیوں کے ساتھ بھی ہے, وہ رشتہ داروں کے ساتھ بھی ہے, وہ پیرنٹس کی بچوں کے ساتھ بھی ہے, بچوں کی پیرنٹس کے ساتھ بھی ہے. تو ہمیں اس طرح سے آپس میں اس محبت کو سیلیبریٹ کرنا ہے, کیونکہ ہمارا خدا محبت ہے اور بائبل مقدس نے ہمیں محبت کی تعلیم دی, اور خداوند یسوع مسیح نے فرمایا اگر آپس میں محبت رکھو گے تو اسی سے لوگ جانیں گے کہ تم میرے شاگرد ہو. اور پھر بڑی خوبصورت بات بائبل کی ایک آیت انہوں نے کوٹ کی کہ ہمیں اس دنیا کے ہم شکل نہیں بننا. دنیا کیا کرتی ہے, کس طور پر اس دن کو سیلیبریٹ کرتی ہے, اگر ہم غور کریں تو اس دن پر پادری صاحب جنسی گناہ بہت زیادہ ہوتا ہے. اس دن نوجوان جوڑے بہت سی ایسی حرکتیں کرتے ہیں جو اکارڈنگ ٹو بائبل ٹھیک نہیں ہیں. اگر ہم دیکھیں تو بہت سارے ایسے لڑکے اور لڑکیاں, بہت سارے بہن بھائی جو ہیں وہ ہمیں تاریکی میں نظر آتے ہیں. بڑی ضرورت ہے اس بات کی کہ ہم اپنے آپ کو خدا کی محبت میں ڈالیں. خدا نے ہم سے محبت کی, اور کلام میں لکھا ہے جب ہم گناہ گار ہی تھے تو مسیح ہماری خاطر ہوا, اس نے اپنی محبت کی خوبی ہم پر یوں ظاہر کی. اس محبت میں تو پادری صاحب صرف دعوے ہوتے ہیں, میں یہ کر سکتا ہوں, میں وہ کر سکتا ہوں, اور شاید جب وقت آتا ہے تو لوگ کچھ بھی نہیں کرتے. لیکن خداوند یسوع مسیح نے اپنی جان آپ کے اور میرے واسطے اور ہم سبوں کے واسطے دی ہے. محبت میں جو خدا نے محبت کی اور بیٹے نے اس کو پورا کیا. پریز گاڈ, پریز گاڈ. سو پادری صاحب ہم آگے بڑھیں گے, اور میرا نیکسٹ کویسچن آپ سے ہوگا, پہلے کویسچن سے یہ ریلیٹ ہی ہے لیکن پھر بھی میں اس کو الگ سے پوچھنا چاہوں گا, کیا چرچ میں ویلنٹائن ڈے کی تقریبات ان کو منعقد کرنا چاہیے؟ بہت خوبصورت, یہ بڑا خوبصورت سوال ہے واقعی. ایماندار ہوتے ہوئے, پاسبان ہوتے ہوئے ہمیں اپنی کلیسیا کو ایز اے خاندان جو ہے ایک یہ موقع, یہ ایونٹ ویلنٹائن ڈے, بلکہ نہ صرف ویلنٹائن ڈے بلکہ ہر ایونٹ ہمارے لیے جو ہے ایک مشعل راہ ہونا چاہیے کہ ہم اس کو سیلیبریٹ کریں, ہم اس کو اپنے چرچ میں منعقد کریں, ہم اس کو عبادت کے طور پر لے کریں تاکہ ایماندار خدا کے کلام سے الہی محبت کو سیکھیں, دنوی محبت کو چھوڑ کر, دنیا کی باتوں کو چھوڑ کر, شہوت پرستی کو چھوڑ کر, گناہ کو چھوڑ کر نوجوان چرچ میں آئیں. اور یہ پاسبانوں کے پاس ایک بہت بہترین موقع ہوگا, خداوند کی تعریف کی جائے اور کلام میں سے خدا کی محبت کو جو ہے وہ بیان کیا جائے, بانٹا جائے, شیئر کیا جائے تاکہ لوگ سیکھیں. سچ یہ ہے کہ ویلنٹائن ڈے ہماری زندگیوں میں خدا کی محبت کو خوش آمدید کرنے کا نام ہے. تو جب ہم چرچز میں ویلنٹائن ڈے کی عبادت کا دن اس کو رکھیں گے تو یہ ہم خدا کی محبت کو بیسیکلی ویلکم کر رہے ہوتے ہیں کہ خدا نے ہم سے ازلی محبت کی, ابدی محبت کی, لاسانی پیار کیا, اٹوٹ پیار کیا, غیر مشروط پیار کیا. تو وہ محبت جب ہم کلیسیا کے اندر شیئر کریں گے, ایمانداروں کے ساتھ شیئر کریں گے, نوجوانوں کے ساتھ شیئر کریں گے, تو پھر وہ آگے اس کو دوسروں کے ساتھ بھی بانٹیں گے. ایک اور موقع ہے یہاں زمین پر اپنی محبتوں کا جشن منانا, اور اس کو منانے سے الگ نہیں.
در حقیقت بائبل ہمیں بتاتی ہے کہ وہ لازم اور ملزوم ہے کہ ہم خدا کی محبت میں چلیں، خدا کی محبت میں زندگی بسر کریں، کیونکہ ہماری ایک دوسرے کے لیے محبت خدا کا تحفہ ہے۔ جیسے پیدائش میں نظر آتا ہے کہ جب خدا نے آدم کو بنایا، گہری نیند بھیجی، اس کی پسلی میں سے خدا نے نکالا، تو پھر خدا نے کہا کہ اس سبب سے آدمی اپنے ماں باپ کو چھوڑے گا اور اپنی بیوی سے ملا رہے گا۔ تو یہ محبت جو ہے وہ خدا کی طرف سے گفٹ ہے تاکہ انسان آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ محبت رکھ سکیں۔ اس میں چند ایک باتیں میں ایڈ کروں گا۔ پہلی بات، لو فار یور پارٹنر not others partner. Love for your partner. Romantic love is a gift from God. اپنے ساتھی، اپنے شوہر، اپنی بیوی کے ساتھ محبت رکھیں۔ رومانوی محبت خدا کا تحفہ ہے۔ پہلا یوحنا 4 باب اس کی 8ویں آیت، جو محبت نہیں رکھتا وہ خدا کو نہیں جانتا۔ اگر آپ میں محبت نہیں ہے، اس کا مطلب ہے آپ خداوند میں نہیں ہیں، آپ محبت رکھ ہی نہیں سکتے۔ آپ کے اندر جو ہے وہ ہوس ہے، محبت نہیں ہے، آپ کے اندر گناہ جنم لے گا۔ ابلیس کے پاس طرح طرح کے ہتھیار ہیں، ہتھ کنڈے ہیں، جو وہ انسانوں کو ان ہتھیاروں سے اٹیک کرتا ہے اور خدا کے حضور سے گمراہ کر دیتا ہے۔ جو محبت نہیں رکھتا وہ خدا کو نہیں جانتا، کیونکہ خدا محبت ہے۔ یہ آیت ہمیں بتاتی ہے کہ محبت ہماری دنیا کا حصہ ہے، کیونکہ خدا محبت ہے اور ہم سے پیار کرتا ہے، اور ہم خدا کے بغیر محبت رکھ ہی نہیں سکتے۔ اس کا مطلب ہر قسم کی محبت، رومانوی محبت جو ہے اس کو بائبل مقدس بیان کرتی ہے کہ آپس میں محبت رکھو، کیونکہ وہ ہمارے لیے خدا کی محبت کا مظاہر ہیں۔ پہلا کرنتھیوں 13واں باب اس کی 4 آیت سے 8ویں آیت، اس میں بلکہ پہلا کرنتھیوں 13واں باب سارا محبت کا باب ہے۔ اس کے اندر محبت کی خوبصورت تعلیم دی گئی۔ محبت صابر ہے، محبت مہربان ہے، محبت حسد نہیں کرتی، پھولتی نہیں، شیخی نہیں مارتی، نازیبا کام نہیں کرتی، اور اپنی بہتری نہیں چاہتی، جھنجھلاتی نہیں، بدگمانی نہیں کرتی، بدکاری سے خوش نہیں ہوتی، بلکہ راستی سے خوش ہوتی ہے۔ تو ہمیں خدا کی محبت کو لینا ہے، سیکھنا ہے، اور پھر دوسروں سے محبت رکھنی ہے۔ یہ آیت ہمیں بتاتی ہے کہ واقعی محبت کرنا مقدس ہے۔ اگرچہ رومانس خوشی کی ایک پرجوش چمک ہو سکتی ہے، لیکن حتمی طریقہ یہ ہے کہ خدا ہم سے محبت کرنا چاہتا ہے، اور ہم اس کی محبت کو لے کے دوسروں سے ویسی محبت کریں، بلکہ اسے وقف اور قابل اعتماد ہونا چاہیے۔ سچی محبت محبوب کو اعلیٰ ترجیح سمجھتی ہے۔ دوسری بات، سیلف لو۔ پہلا اپنے پارٹنر کے ساتھ پیار کریں، دوسرا اپنے آپ سے پیار کریں۔ سیلف لو، گاڈز لو فار یو اینڈ یور لو فار یور سیلف۔ جیزس از آلویز دیئر فار یو، یو جسٹ ہیو ٹو فیل ہز لو۔ پہلا یوحنا 15 باب 9 ہے، جیسے باپ نے مجھ سے محبت رکھی ویسے ہی میں نے تم سے محبت رکھی، تم میری محبت میں قائم رہو۔ ہمیں خدا کی محبت کو لینا۔ یسوع کہتا ہے جیسے باپ نے مجھ سے محبت کی، میں نے تم سے محبت کی، اور تم اس محبت میں قائم رہو۔ آمین آمین، پریز گاڈ۔ بہت خوبصورت جواب۔ ناظرین، خدا کے خادم نے ہماری رہنمائی فرمائی ہے بہت ساری خوبصورت باتوں کے ساتھ، لیکن جو اس میں خاص بات انہوں نے کہا کہ اگر ہم چرچ میں اس کو منعقد بھی کرتے ہیں یا اس تقریب کو مقرر بھی کرتے ہیں تو اس کا مقصد دنیاوی محبت نہیں ہونا چاہیے، بلکہ اس کا مقصد خدا کی محبت ہونا چاہیے۔ یہ ایک اپرچونٹی ہے جب آپ خدا کی محبت کو شیئر کر سکتے ہیں، کیونکہ ہمارا خدا لعنت میں سے برکت کو پیدا کرنے کی قدرت رکھتا ہے۔ اگر دنیا اس دن کو منفی طریقے سے مناتی ہے تو ہم اس دن کو ایک اپرچونٹی سمجھتے ہوئے دنیا کے ساتھ خدا کی محبت کو بانٹ سکتے ہیں، شیئر کر سکتے ہیں۔ ہم آگے بڑھیں گے اور اس ٹاپک کے تناظر میں میرا نیکسٹ کویسچن، پادری صاحب آپ ہماری رہنمائی فرمائیں کہ اس دن کے منفی اثرات کیا ہیں؟ جیسے میں پہلے ہی بتا چکا ہوں، اس کے پازیٹیو اثرات بھی ہیں اور منفی اثرات بھی ہیں۔ جو خداوند میں رہ کر اس کو سیلیبریٹ کرتے ہیں ان کی زندگی پر پازیٹیو اثرات آتے ہیں، اور جو نیگیٹو ہیں، جو خدا سے دور ہیں، ڈیفینیٹلی ابلیس آتا ہے اور ان پر اٹیک کرتا ہے۔ ان کو مختلف چیزوں میں، شہوت میں، لالچ میں اور ہوس میں گرفتار کرتا ہے، اور پھر اس طریقے سے غلط کام، برائی جنم لیتی ہے، گناہ جنم لیتا ہے، اور جب لسٹ ہے، اگر ہوس ہے، تو ڈیفینیٹلی اس کے منفی اثرات نظر آئیں گے۔ جی، تھینک یو سو مچ پادری صاحب۔ ناظرین، اس ٹاپک کے تناظر میں میرا آخری سوال خدا کے خادم سے، پادری صاحب آپ ہماری رہنمائی فرمائیں کہ بائبل مقدس محبت کے بارے میں
क्या तालीम देती है। यूहन्ना 15 बाब 9 है, जैसे बाप ने मुझसे मोहब्बत रखी वैसे ही मैंने तुमसे मोहब्बत रखी, तुम मेरी मोहब्बत में कायम रहो। और बाइबल की कुलीदी आयत यूहन्ना 3:16 कि खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी कि उसने अपना इकलौता बेटा बख्श दिया। पहला यूहन्ना 4 बाब 16 है, जो मोहब्बत खुदा को हमसे है उसको हम जान गए हैं। वी नीड टू नो हिज प्रेशियस लव, हमें उसकी इलाही मोहब्बत को, अगापे लव को जानने की ज़रूरत है। असल मोहब्बत है ही वो। अगर आप खुदा के कलाम में ज़िंदगी बसर करते हैं, खुदा के साथ चलते हैं, तो इससे ज़्यादा मोहब्बत आपको कहीं नहीं मिलेगी। Praise God, praise God. उसको हम जान गए हैं और हमें उसका यकीन है। खुदा मोहब्बत है और जो मोहब्बत में कायम रहता है वो खुदा में कायम रहता है। आमीन। तो फिर आपको मोहब्बत में कायम रहना है। पहले खुदा के साथ मोहब्बत, बेटे के साथ मोहब्बत, अपने आप से मोहब्बत, अपने वालिदैन के साथ मोहब्बत, अपनी बीवी अपने शौहर के साथ मोहब्बत, अपने बच्चों के साथ मोहब्बत और अपने काम के साथ मोहब्बत। अगर आप अपने काम के साथ जो कोई भी खुदा ने आपको जिम्मेदारी दी है उससे मोहब्बत नहीं करते, उसके साथ वफादार नहीं है, तो फिर कभी तरक्की नहीं आएगी। उसमें कायम रहता है। इसी सबब से मोहब्बत हम में कामिल हो गई। जैसे मैं पहले बता रहा था कि मोहब्बत, खुदा ने ये मोहब्बत शादीशुदा जोड़ों के लिए बख्शी है, मखसूस की है, तो ये कामिल है। अगर आप शौहर बीवी के साथ और बीवी शौहर के साथ करती है तो फिर ये कामिल है, पाक है, पाकीज़ा है, खुदा की तरफ से बख्शी हुई है। इसको एंजॉय कीजिए। इसी सबब से मोहब्बत हम में कामिल हो गई ताकि हमें अदालत के दिन दलेरी हो, क्योंकि जैसा वो है वैसे ही दुनिया में हम भी हैं। मोहब्बत में खौफ नहीं होता। मोहब्बत जो इलाही मोहब्बत है, खुदा की तरफ से दी गई है, उसमें खौफ नहीं। अगर आप दुनवी जिस्म की ख्वाहिश पूरा कर रहे हैं उसमें आपको खौफ भी होगा, आपको डर भी होगा। लेकिन जो खुदा की मोहब्बत है, जो खुदा ने बख्शी, उसमें डर नहीं, बल्कि कामिल मोहब्बत खौफ को दूर कर देती है, क्योंकि खौफ से अजाब होता है और कोई खौफ करने वाला मोहब्बत में कामिल नहीं होता। अगर आपके अंदर खौफ आ चुका है, खौफ ने जन्म लिया है, तो इसका मतलब है आप गुनाह कर रहे हैं, कहीं ना कहीं आप गलत हैं, आप गलत राह पर चल रहे हैं। आपके अंदर खौफ आया है क्योंकि खौफ गुनाह की अलामत है। और अगर आप गुनाह कर रहे हैं, जैसे आदम ने गुनाह किया, उसकी ज़िंदगी में खौफ आया और खुदा ने उसको कहा ये तूने क्या किया। सो लव फॉर गॉड, लव हिम बाय लविंग ईच अदर। खुदा से मोहब्बत, एक दूसरे से मोहब्बत करते हुए। खुदा के लिए हमारी मोहब्बत का खालिस तरीन इजहार यह है कि हम अपने इर्द गिर्द के लोगों से मोहब्बत करें। और यीशु ने कहा कि मैं तुम्हें एक नया हुक्म देता हूँ, और नया हुक्म क्या है कि अपने पड़ोसी से अपनी मानिंद मोहब्बत रख। यूहन्ना की इंजील 13 बाब 34 और 35 आयत, मैं तुम्हें एक नया हुक्म देता हूँ कि एक दूसरे से मोहब्बत रखो, कि जैसे मैंने तुमसे मोहब्बत रखी तुम भी एक दूसरे से मोहब्बत रखो। अगर आपस में मोहब्बत रखोगे तो इससे सब जानेंगे कि तुम मेरे शागिर्द हो। अगर हम सिर्फ अपने आप से मोहब्बत रखेंगे या अपने अजीज़ों से मोहब्बत रखेंगे, अपने पड़ोसियों से मोहब्बत नहीं रखेंगे, दूसरों से मोहब्बत नहीं रखेंगे, कलीसिया में एक दूसरे के साथ मोहब्बत नहीं रखेंगे, तो फिर हमारी दुआएं, हमारी प्रशिश, उसका कोई फ़ायदा नहीं। दूसरे, ये आयत हमें बताती है कि एक दूसरे के लिए हमारी मोहब्बत हमारे ईमान की मजबूती से आती है। अगर हम खुदा पर ईमान रखते हैं, खुदा के कलाम को पढ़ते हैं, तो फिर हमें ये मोहब्बत और ये दलेरी खुदा के कलाम से, दुआ से मिलेगी। इफ्सियों 3 बाब 17, 18, 19 आयत, और ईमान के वसीला से मसीह तुम्हारे दिलों में सुकूनत करे, ताकि तुम मोहब्बत में जड़ पकड़कर और बुनियाद कायम करके सब मुकद्दसों समेत बखूबी मालूम कर सको कि उसकी चौड़ाई, लंबाई और ऊंचाई और गहराई कितनी है। ये खुदा की मोहब्बत के बारे में आयत है कि हमें खुदा की मोहब्बत को हम तभी जान पाएंगे, उसकी ऊंचाई कितनी है, लंबाई कितनी है, चौड़ाई कितनी है, गहराई कितनी है, हम तभी जान पाएंगे। और मसीह की उस मोहब्बत को जान सको जो जानने से बाहर है, ताकि तुम खुदा की सारी मामूरी से मामूर हो जाओ। आमीन। तो हमें खुदा की मोहब्बत को लेना है, जानना है। और बाइबल मुकद्दस में लिखा है कि मैंने तुझ पर जाहिर किया कि मैंने तुझसे अबदी मोहब्बत की, अज़ल से अबदी मोहब्बत की। तो उसने हमसे मोहब्बत की, हमने उससे मोहब्बत नहीं की, उसने पहल किया है, उसने मोहब्बत की कि उसने हमारी पैदाइश से कबल हमारे लिए अपने बेटे को कुर्बान किया। ये उसकी मोहब्बत थी, उसने हमें बचाया, उसने हमें अदालत से बचाया। सो चौथी बात, लव फॉर योर कम्युनिटी। पहली बात हमने सीखी कि लव फॉर योर पार्टनर, फिर लव फॉर योर सेल्फ,
پھر لو فار گاڈ، اور لاسٹ ون لو فار یور کمیونٹی. ہمیں کمیونٹی کے ساتھ بھی محبت کرنی ہے. اور لونگ یور فرینڈز اینڈ فیملی، اپنی برادری سے محبت رکھیں، اپنے دوستوں اور اہل خانہ سے بھی محبت کریں. عبرانیوں 10واں باب 24ویں 25ویں آیت اگر ہم اس کا مطالعہ کر لیں، یوں لکھا ہے، اور محبت اور نیک کاموں کی ترغیب دینے کے لیے ایک دوسرے کا لحاظ رکھیں اور ایک دوسرے کے ساتھ جمع ہونے سے باز نہ آئیں جیسا بعض لوگوں کا دستور ہے، بلکہ ایک دوسرے کو نصیحت کریں، اور جس قدر اس دن کو نزدیک ہوتے ہوئے دیکھتے ہو اسی قدر زیادہ کرو. تو یہ بات ہو رہی تھی کہ ہم کیا چرچ میں منعقد کریں. تو ہم جب چرچ میں منعقد کریں گے، جب کلیسیا آئے گی، ایماندار آئیں گے، رفاقت رکھیں گے، تو ڈیفینیٹلی خدا کی محبت کا اظہار ہوگا. ہم خدا کی محبت کو سیکھ پائیں گے، خدا کی حضوری میں بڑھ پائیں گے، خدا کے کلام کو سیکھیں گے. اور جس قدر ہم خدا کی حضوری میں، خدا کی قربت میں، خدا کے کلام میں، اس کی پہچان میں، اس کے عرفان میں آگے بڑھیں گے، تو ہماری زندگی میں سے ہر طرح کی نیگیٹیوٹی، ہر طرح کی برائی، ہر طرح کا گناہ جاتا رہے گا. خداوند آپ سب کو بڑی برکت دے. پریز گاڈ. تھینک یو سو مچ پادری صاحب. خداوند آپ کو برکت دے. سو ناظرین، میں ایمان رکھتا ہوں آپ نے آج اس پروگرام کے وسیلہ سے برکت پائی ہے اور ہم نے خدا کی محبت کو جانا ہے. بائبل مقدس ہمیں کیا کہتی ہے کہ اپنے سارے دل، اپنی ساری جان، اپنی ساری عقل، اپنی ساری طاقت سے خداوند اپنے خدا سے محبت رکھ. خدا نے ہم سے اگاپے محبت کی ہے، غیر مشروط محبت جس میں کوئی شرط نہیں ہے. اور اسی لیے خدا کے کلام میں لکھا کہ اس نے اپنی محبت کی خوبی ہم پر یوں ظاہر کی کہ جب ہم گناہ گار ہی تھے تو مسیح ہمارے لیے ہوا. اور پھر لکھا ہے کہ کوئی راست باز کے لیے اپنی جان نہیں دیتا، لیکن خداوند یسوع مسیح کی محبت، کامل محبت، پرفیکٹ محبت، جس نے ہم گنہ گاروں کے واسطے اپنی جان دے دی. سو ضرور ہے کہ خدا کی محبت کو سیلیبریٹ کریں، مسیح کی محبت کو سیلیبریٹ کریں، بہن بھائیوں کی محبت کو سیلیبریٹ کریں، ماں باپ کی محبت کو سیلیبریٹ کریں. خداوند ہم سب کو ایک دوسرے سے پیار کرنے کا فضل عنایت کرے. سو ناظرین، یہاں پر ہمارے پروگرام کا وقت ختم ہوا جاتا ہے، لیکن اس سے پہلے کہ میں آپ سے اجازت چاہوں، میں خدا کے خادم کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں. پادری صاحب، تھینک یو سو مچ، آپ اسٹوڈیو میں آئے اور آپ نے اس خاص ٹاپک پر ہماری رہنمائی فرمائی. میری دعا ہے خداوند آپ کو اور زیادہ کثرت اور قدرت کے ساتھ اپنے نام کو جلال دینے کے لیے استعمال کریں. آمین. آپ کا بھی بہت بہت شکریہ کہ آپ نے مجھے مدعو کیا تاکہ آپ کے ساتھ مل کر ہم خدا کے کلام کو بانٹ سکیں. تھینک یو سو مچ. سو ناظرین، میری آپ سے گزارش ہے، فیت ٹی وی یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں، دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، دیکھتے رہیں فیت ٹی وی پروگرام زندگی کی باتیں. گاڈ بلیس یو آل.